تمہیں کیسے معلوم ہوا کہ غنی یونیورسٹی میں فیل ہو گیا ہے؟ پرائیویٹ ایگزام کے بارے میں پوچھنے کوچنگ سینٹر گئی تھی، انہوں نے بتایا کہ یہ فیل ہو گیا۔ کب پتا چلا تمہیں؟ ایک دو ہفتے ہو گئے۔ تو پھر تم نے کیوں نہیں بتایا مجھے؟ میں آپ کو دکھ پہنچانا نہیں چاہتی تھی برہان صاحب۔ شاباش شاباش، یعنی تمہیں مجھے دھوکا دینا زیادہ بہتر لگا؟ نہیں برہان صاحب، میں نے کئی بار کہا غنی صاحب سے کہ جائیں اور بتا دیں، کہا کہ اب اور محنت کروں گا، ایگزام میں ایک بار پاس کر لوں گا۔ ٹھیک ہے عائشہ، ٹھیک ہے، اب تم جا سکتی ہو۔ تم نے سنا نہیں، جاؤ۔ کہنے کی ہمت نہیں برہان کا، آپ نے جو فیس دی تھی وہ میں نے برباد کر دی۔ یعنی تم مجھے پچھلے کئی مہینوں سے دھوکا دے رہے تھے غنی؟ برہان انکل، بہت پچھتاوا ہے مجھے۔ ٹیوشن کی فیس دی، یونیورسٹی کی فیس دی، اور یہی نہیں تمہیں خرچے کے لیے الگ سے پیسے دیتا تھا، لیکن اس کے باوجود تم نے مجھے دھوکا دیا، اس طرح چکا رہے تھے میرے احسان کا بدلہ۔ بہت شرمندہ ہوں برہان انکل، مجھے معاف کر دی۔ میں تو تمہارا روشن مستقبل دیکھ رہا تھا، پرسو بکٹ کا ماموں ڈگری لے کر دنیا میں میرا نام روشن کرے گا۔ برہان انکل، دور ہو جاؤ۔ تم کس قسم کے بے شرم اور احسان فراموش انسان ہو؟ اگر اب بھی کچھ شرم باقی ہے تو سیدھی طرح اپنا بوریا بستر اٹھاؤ اور کیسریا دفاع ہو جاؤ۔ اب کیوں کھڑے ہو یہاں پر؟ میں بھی ہیٹر آن کر دیتا ہوں، بس دو منٹ۔ اوکے ڈارلنگ، کچھ پینا چاہو گی؟ چائے بناؤ تمہارے لیے۔ کہتے ہیں کہ شادی کے بعد انسان بدل جاتا ہے، تم بھی بدل گئے، کیا ہو گیا تمہیں؟ پیار ہو گیا ہے، اپنے بچے کی ماں کا اچھی طرح خیال رکھ رہا ہوں۔ یعنی میری کوئی فکر نہیں، بچے کی فکر ہے جو ہوا ہی نہیں؟ فکر تو دونوں کی ہے۔ تم اس طرح بات کرتے ہو نا تو مجھے ڈر لگتا ہے۔ کیوں؟ اگر بچہ نہ ہو سکا تو؟ کیوں نہیں ہوگا میری جان بینو، کیا تمہیں یہ لگتا کہ اگر بچہ نہیں ہوگا تو میں تمہیں پیار نہیں کروں گا؟ شاید تمہیں بچوں کا اتنا شوق جو ہے۔ میں تمہیں ہر حال میں پیار کرتا رہوں گا، زندگی کا اہم وعدہ کیا ہے تم سے، چاہے کچھ بھی ہو جائے، زندگی میں کیسا بھی پرابلم آ جائے، میں تمہیں پیار کرتا رہوں گا، ٹھیک ہے؟ اندر جگہ نہیں، یہ میں کہاں رکھوں مہک؟ میں جگہ بنا دیتی ہوں امی، لگتا ہے کافی عرصے رکنے کا ارادہ ہے آپ کا۔ کیا تمہیں میرا یہاں رکنا اچھا نہیں لگا مہک؟ ایسا تو نہیں کہا میں نے۔ اگر میں یہاں رکی تو براک نہیں آ سکے گا نا تم سے ملنے۔ آپ کہنا کیا چاہتی ہیں؟ تمہیں کیا لگا میں کچھ نہیں سمجھی؟ مجھے وہ سب دیکھ کر بالکل اچھا نہیں لگا۔ اس طرح بات کرنے کی وجہ کیا ہے؟ کیا میں جان سکتی ہوں کہ آخر کس بات کا غصہ نکال رہی ہیں آپ؟ کسی کا نہیں، بابا پر غصہ ہے نا آپ؟ امی، یہ بالکل ٹھیک ہے، اپنا ڈیٹا ڈیلیٹ کر دیا ہے میں نے۔ وہ تمہارا ہے بیٹا، اسے یہاں چھوڑ کر جانے کی ضرورت نہیں ہے، ساتھ لے جاؤ۔ غنی کہاں جا رہے ہو تم؟ ہاں
غنی رکو بیٹا, اوہو بیٹا کہہ دیتے کہ پاس نہیں ہوئے, جھوٹ بولنے کی کیا ضرورت ہے, دیکھا کیا ہوا جھوٹ کا نتیجہ. بس غلطی ہوگی نا ہی تا خالہ. کہاں جاؤ گے, کیا کیسریا جاؤ گے؟ پیسے ہیں تمہارے پاس؟ جی. یہ لو. نہیں شکریہ, پیسے ہیں میرے پاس. رکھ لو رکھ لو, چلو کوئی بات نہیں. برہان کل سے کہیے گا مجھے معاف کر دیں. کہہ دوں گی. ارے بیٹا دیکھا جھوٹ کی کتنی بڑی قیمت چکانی پڑ گئی. امی کو سلام کہنا. ابھی آفس جا رہی ہوں میں. اتوار کے دن؟ ایکچولی بینو ایک کام ہے مجھے. اگر تھوڑی سی فرصت مل جائے تو ساتھ میں ناشتہ کر لیں ہم. تم دونوں کا کوئی پلان نہیں ہے آج کا؟ نہیں, کریم اپنی امی کے پاس گیا ہے, ان کی طبیعت خراب ہے شاید. ٹھیک ہے, میرے آفس کے پاس جو کیفے ہے وہاں ملتے ہیں. اوکے ڈارلنگ, نکلتے ہوئے کال کر دوں گی. بائے بائے. ٹھیک ہے بینو, خدا حافظ. فون کیوں کاٹ رہی ہے؟ ہیلو. مجھے تو پہلے ہی معلوم تھا ایسا ہونے والا ہے. مجھے بھی معلوم تھا کہ ایسا ہی ہوگا, کوئی 100 مرتبہ کہہ چکے ہو تم مجھے. ٹھیک ہے. فاطمہ یہ کچن میں رکھ دو اور مجھے گرین ٹی بنا دو, میں پیوں گا. ٹھیک ہے کریم صاحب, تمہارا بہت شکریہ بیٹا. کوئی بات نہیں امی, اس میں شکریہ کی کیا بات ہے, کوئی اور کام. پھر بھی میں بہت خوش ہوں, شادی کرنا تمہارے لیے بہت اچھا ثابت ہوا, اندازہ ہے تمہیں مزید اچھے بن گئے ہو تم. تعریف کا بہت بہت شکریہ, مگر آپ کو ڈاکٹر کے پاس چلنا ہوگا, آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے. پاگل مت بنو, میں ٹھیک ہوں. امی آپ ٹھیک نہیں ہیں. ٹھیک ہوں, پریشان مت ہو. دو دن پہلے بغیر جیکٹ پہنے گارڈن میں چلی گئی تھی, شاید ٹھنڈ لگ گئی ہے. امی پلیز میرا دل مت توڑیں, چلیں ہاسپٹل چلتے ہیں. کریم کیا ہو گیا ہے, اب اتوار کے دن غصہ مت کرو, اگر ڈاکٹر نہیں ملے تو مجھے غصہ آ جائے گا اور میں اپنا موڈ نہیں خراب کرنا چاہتی. پرومس؟ ہاں پرومس. اچھا غنی مجھے اب چلنا چاہیے, اللہ حافظ. ہاں سنر. اللہ حافظ. تو تمہیں لگتا ہے کہ میں نے تمہیں آفس کی چابی اس لیے دی تھی تاکہ تم سانڈے کو یہاں پہ پارٹی کیا کرو؟ نہیں شہزادہ پا. غنی یہ آفس ہے میرا آفس, تمہاری پارٹی کرنے کے لیے جگہ نہیں. غنی کیا
کیا کچھ ہوا ہے مجھے بتاؤ، یہاں بیٹھو، بیٹھ جاؤ۔ برہان نے کل مجھے گھر سے نکال دیا۔ وہ کیوں؟ یونیورسٹی کا ایڈمیشن کا ایگزام نہیں پاس کر سکا، وہ جان گئے۔ اس بارے میں پہلے ہی بتا دیا تھا تمہیں میں نے۔ بینو کیا اپنی امی کے ساتھ ہے؟ نہیں، شہرزاد سے ملنے جائے گی، شادی کا جوڑا دیکھنے، فنکشن کی تیاریاں کر رہی ہے۔ ہاں بالکل، بینو بینو کے لیے سب سے اچھا وقت ہے یہ۔ اور گھر کا کیا کیا تم نے؟ اس بارے میں تمہیں سیریسلی سوچنا چاہیے۔ ابھی سوچا نہیں۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے بیٹا، تم لوگ بچے کا سوچ رہے ہو؟ جب وہ ایکسپیکٹ کرے گی تو اس حالت میں وہ کیا کرے گی؟ ہرگز نہیں، دیکھ لیں گے امی۔ میں بھی گھر کا مسئلہ جلد حل کرنا چاہ رہا ہوں، جلدی کوئی گھر لے لوں گا تاکہ میرا بھی گھر ہو۔ تم بھی نہ کریم، یہ گھر کس کا ہے؟ یہ گھر بھی تو تمہارا ہے نا۔ میری پیاری امی، میں اب چلتا ہوں، کچھ کام ہے۔ شاید بینو اپنی امی کے پاس جانے کا کہہ دے، کہیں لیٹ نہ ہو جاؤں۔ ہاں ہاں جاؤ، ویسے بھی کافی غصے والی لگتی ہیں وہ۔ اپنا غصہ اپنے پاس ہی رکھیں، ابھی انہوں نے دوسرے کا غصہ نہیں دیکھا۔ یہ کیا بات ہے کریم، تمہاری ساس ہیں وہ۔ دیکھیں کل ضرور جائیں گے آپ ڈاکٹر کے پاس۔ اچھا نا چلی جاؤں گی، کہا نا، بینو کو میرا بہت پیار دینا۔ فون کرتی ہوں، سیول بیگم میرے ساتھ آئی۔ اب کیا کرو گے تم؟ کیسریا چلا جاؤں گا، امی کے پاس چلا جاؤں گا، آپا تو پہلے ہی پریشان ہیں، وہ علیحدگی لے رہی ہیں۔ جانتی ہوں، اوف اس کا بھی افسوس ہوا۔ ٹیوشن تو بہت اچھا جا رہا تھا، ابھی تو میں نے دل لگا کر پڑھنا شروع کیا تھا۔ اوف اگر تم کہو تو میں برہان صاحب سے بات کر کے دیکھوں۔ ابھی نہیں شہزادہ، بہت غصہ ہے وہ مجھ پر۔ ٹھیک کہہ رہے ہو، تھوڑا وقت گزرنے دو پھر دیکھتے ہیں۔ برہان صاحب سے بات ہونے تک کیا کرو گے؟ معلوم نہیں، اب تک تو سمجھ آ جانا چاہیے تمہیں۔ بہت پہلے ہی آ گئی تھی، لیکن میرا جھوٹ درمیان میں ہی پکڑا گیا۔ کیا ابھی بھی بخار ہے آپ کو؟ ہاں تھوڑا سا۔ آپ کی طبیعت بہت زیادہ خراب لگ رہی ہے سبل بیگم۔ ہاں ابھی دوائی پیتی ہوں، ٹھیک ہو جاؤں گی۔ ٹھیک ہے، کریم صاحب کو فون کر کے بلا لوں؟ نہیں ہرگز نہیں، ایسا مت کرنا۔ ٹھیک ہے، جیسا آپ چاہیں۔ اگر تم ٹیوشن نہ جا رہے ہوتے تو میں بھی یقیناً کیسریا جانے کا کہہ دیتی، لیکن پڑھائی ضروری ہے۔ کیسریا جاؤ گے تو اپنا مستقبل ہی خراب کرو گے۔ میں دل لگا کر پڑھ رہا ہوں۔ میں مناسب وقت دیکھ کر برہان صاحب سے بات کروں گی کہ تمہیں معاف کر دیں، ضرور کوئی حل نکل آئے گا۔ اس وقت تک تم یہاں میرے آفس میں آ کر رہ سکتے ہو۔ ٹھیک ہے، اور یہ صرف اس لیے کہ تم پڑھنا چاہتے ہو۔ آپ کا یہ احسان۔ رکو گنی، سن لو، کچھ شرطیں تمہیں پوری کرنی ہوں گی۔ پہلی، کوچنگ سے جلدی واپس آؤ گے۔ ٹھیک ہے۔ دوسری، پڑھائی پر مکمل توجہ دو گے۔ تیسری، رات میں یہاں تم اپنے دوستوں کو نہیں بلاؤ گے، سمجھ گئے نا؟ جی بالکل بالکل بالکل۔ اچھا چلو ٹھیک ہے۔ بینو، ارے یہاں پہ تو سب موجود ہیں، خوش آمدید۔ گڈ مارننگ۔ السلام علیکم۔ بچوں سے کیا کہیں گے کہ ماموں کیوں چلے گئے؟ یہی بولیں گے کہ اپنی ماں کے پاس چلا گیا۔ ٹھیک ہے، اس نے آپ کو دھوکہ دیا،
جھوٹ بولا، گھر سے نکال دینا اسے، یہ ٹھیک بات نہیں ہے برہان صاحب۔ اوہ بیگم، اپنے بہو کو بھیجنے کی ضد تم ہی نے تو پکڑی تھی نا، کیا یہ ایک ہی بات ہے؟ یہ ہمدردی فسو کے لیے بھی اپنے دل میں تمہیں رکھنا چاہیے تھی ناہیدہ بیگم، میں حیران ہوں۔ میں اپنے بیٹے کے بارے میں سوچ رہی ہوں برہان صاحب، اپنے بیٹے کا، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ کچھ کر بیٹھے۔ اللہ بچائے، کس طرح کی باتیں کر رہی ہو تم ناہیدہ بیگم؟ آخر تمہیں ہو کیا گیا ہے؟ آپ چھوڑیں یہ سب، یہ بتائیں کیا کریں گے، اس بچی کو کیسے واپس لیں گے؟ رکو دیکھتا ہوں، ضرور کوئی راستہ نکل آئے گا، پہلے ہم اس مصیبت سے تو نکل جائیں، ہے نا؟ کیا مطلب، کیا تمہیں پتا تھا کہ وہ فیل ہو گیا ہے؟ ہاں معلوم تھا، ہزار بار کہا تھا کہ جاؤ برہان صاحب کو بتا دو، لیکن اس نے نہیں کہا، یہ تو ہونا ہی تھا۔ اچھا نہیں ہوا، میرا مطلب برا ہوا، ایک تو برہان انکل نے اتنا خرچہ کیا اس پر، ویسے وہ لڑکا ٹھیک نہیں لگتا مجھے، فسو بھابی کا بھائی سمجھ کے بات کیا کر لی، پیچھے ہی پڑ گیا۔ ہاں ایسا ہی ہے وہ بے شرم۔ ویسے آج کیا کر رہی ہو تم؟ کچھ نہیں، بس وہی گھر کا کام۔ چلو پھر کوئی مووی دیکھنے چلتے ہیں، ہم دونوں اکیلے۔ ہاں اور کیا؟ نہیں، پہلے ہی برہان صاحب ناراض ہیں مجھ سے، میں اجازت لے لوں گی۔ ایسا کرتے ہیں اگلے ہفتے چلیں گے آرزو، کہیں اور کوئی بات نہ ہو جائے۔ ٹھیک ہے۔ بابو کا ایڈ کا لیپ ٹاپ ہی نہیں ہے۔ مجھے کیا معلوم بیٹا، مجھے انٹرنیٹ سے کچھ ڈاؤن لوڈ کرنا تھا۔ بات نہیں کر لینا۔ کیا ہوا برجو، کیوں چلا رہی ہو؟ کہاں چلے گئے دادی جان؟ تمہارے ماموں کیسریہ گئے ہیں۔ کیوں، نانی کیا بہت بیمار ہے؟ بیٹا نانی بالکل ٹھیک ہیں۔ آپ ہم سے جھوٹ بول رہی ہیں، نانی مر گئی ہے۔ اللہ زندگی دے، کیوں مریں گی وہ؟ تو پھر ماموں کیوں چلے گئے؟ میں مما کو فون کر رہی ہوں، بیل جا رہی ہے۔ پاپا میں آپ کو بہت مس کر رہی ہوں، نہیں میں رو تو نہیں رہی ہوں مما، لیکن آپ کیوں رو رہی ہیں؟ نانی مر تو نہیں گئی، پھر آپ کیوں رو رہی ہیں مما؟ پوچھو نا کہ نانی ٹھیک تو ہے؟ نانی ٹھیک ہے نا؟ بابو بھی کیسریہ چلے گئے، ہم تو سمجھے نانی کو کچھ ہو گیا۔ ورنہ بابو آپ پہنچے نہیں کیا؟ اتنی جلدی کیسے پہنچے گا بیٹا؟ اسے تو وہاں پہنچ جانا چاہیے تھا۔ ہیلو مما، کیسی ہیں آپ؟ میرا بھی سلام کہنا۔ اب کون سا سیمینار شروع ہو رہا ہے؟ تم تو پچھلے ہفتے آ رہے تھے نا؟ مسعود مجھ سے جھوٹ مت بولو، تم نہیں ہے بھروسہ۔ نہیں، اب بند کر دو جھوٹ بولنا۔ ارے تم کہاں سے آ گئے؟ مسعود بس بہت ہو گیا، میں ان سب باتوں سے بہت تنگ آ چکی ہوں۔ کیا کوئی پرابلم ہے؟ معلوم نہیں، ہو سکتا شاید میں ہی غلط ٹائم پر آ گیا ہوں۔ نہیں براق، اصل مسئلہ بابا کی وجہ سے ہے، بہت دن ہو گئے انہیں گئے ہوئے۔ اس کا مطلب ہے کہ تم آج باہر نہیں جا سکتے؟ براق برا مت ماننا، امی کو اکیلا نہیں چھوڑ سکتے۔ نہیں جان، میں تمہیں فون کر لوں گا، ٹھیک ہے؟ تھینک یو۔ امی کیا ہو گیا؟ اور کیا ہوگا مہک، تمہارا باپ کسی سیمینار میں نہیں گیا ہے۔ کیا مطلب؟ وہ بات تو ختم ہو گئی تھی نا؟ نہیں ہوئی، نہ ختم ہوئی تھی اور نہ ہوتی لگتی ہے۔ تو پھر یہ کیا کر رہی ہیں امی آپ؟ میں بھی وہیں جا رہی ہوں، امریکہ، سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھنے۔ امی اب دیکھتی ہوں مجھے دیکھ کر کیا جھوٹ بولے گا وہ۔ لیکن اس سے کوئی فائدہ نہیں۔ ہاتھ ہٹاؤ، دور ہٹاؤ۔ امی پلیز، کہیں جانے کی ضرورت نہیں آپ کو۔ کیا کروں، تمہارے پاس سلیتی کا صدمہ برداشت نہیں کر پا رہی ہوں، مجھے اپنے آپ سے نفرت ہو رہی ہے۔ میں
اب تمہیں مجھے بتاؤ میں کیا کروں.